نہیں اسماعیل بلک نہیں اسماعیل آپ نبیہ گل پھر زار سلیم کو اپنی عدد زوجیت میں اس بہن کے نزد حالف کا گیا ہے پانچ لاکھ روپے اور جو اپنی شادی سے پہلے ادا کر دیا گیا ہے اپنے عدد زوجیت میں قبول کرتے ہیں جی قبول کرتے ہیں ایک مرتبہ پھر آپ سے میں یہ سوال کروں گا کہ کیا آپ نبیہ گل کو کہتے کہ گئے اپنی زوجیت میں قبول کرتے ہیں جی قبول کرتے ہیں لاسٹ ٹائم ایک مرتبہ اور کیا آپ نبیہ گل کو اپنی زوجیت میں قبول کرتے ہیں جی قبول الحمدللہ Just take the jump and hold your breath.